ظہور صاحب نے کہا کہ ہم نے میرٹ کو برقرار رکھا ہے، ذرا خوددار کا بھی چیک کر لے کہ میرٹ کو کس طرح برقرار رکھا. راتوں رات 40 بندے کس کے ڈال کے آپ لوگوں نے آرڈر کر دیا جناب؟ جب مجھے بتا دینا 40 بندے جو 38 بندے 38 بندے راتوں رات کہاں پہ آ کے لیب لسٹ چینج کر دیا؟ سپلیمنٹری ہے وہ، آ کے دیکھ لے جی. وہاں سے جب طفیل صاحب بھاگ گئے کس وجہ سے بھاگ گئے؟ 38 بندے میں ثابت کر لوں گا کہ جنہوں نے ٹیسٹ بھی نہیں دیا، جنہوں نے اپیئر بھی نہیں ہے، جنہوں نے اپنا وہ اس میں کاغذات بھی جمع نہیں کیے، ان کے آرڈر آ گئے. میں آپ کو دکھا دوں، نے نام دیے تھے ڈی سی صاحب کو، وہ سلیکٹ نہیں ہوئے، اس لیے یہ جو حکومت پر تنقید کر رہے ہیں بالکل میرٹ پر ہوا ہے اور صاف شفاف ہوا ہے. اگر میں نے 38 بندے ثابت کر دیا، کاروائی ہوگی. میں نے ثابت کر دیا بغیر اس کے آپ نے ڈالے، ٹھیک ہے نا؟ یہ بات نہیں کرے ظہور صاحب کہ میرٹ کو برقرار رکھا ہے. میرٹ آپ کا ابھی نظر آ رہا ہے ایجوکیشن میں، خوددار میں آپ نے بیلا کا بندہ، نصیر آباد کا بندہ لا کے رکھا ہے. اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے جا رہے ہیں. مجھے ضرورت نہیں ہے آپ سے بھیک مانگنے کا، مجھے آپ سے بھیک کی ضرورت نہیں ہے. میرا بندہ، میں نے آج تک آپ بحث نہیں کرے، آپ کو کہا ہے کہ یہ بندہ میرا رکھ دے. آج میں نے کہا آپ کو، میں نے آج تک آپ کو منت کیا کہ میرا ایک بندہ رکھ لے. آپ نے منت کیا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے اپنا لسٹ دیا ہے مجھے، ابھی اپنے بات کو کبھی بھی میں آپ کے دفتر میں نہیں ہوں. آپ کو منت نہیں کیا، مجھے آپ نے لسٹ دیا ہے، آپ کو ابھی دکھاتا ہوں. آپ مجھے دکھا دیں وہ لسٹ، میں نے آپ کو لسٹ دے دی. اگر آپ، میں نے آپ کو لسٹ دے دیا، میں وہ لسٹ آپ یہاں لے کے آ جائے، میں استعفیٰ دے دوں گا یہاں. میں ابھی آپ کا اتنا چٹا نہیں دکھاؤں مجھے، لیکن آپ مجھے لسٹ، میں نے لسٹ دے دیا آپ کو، نہیں ہوئے. آپ مجھے دکھاؤ میرٹ پر عمری، دکھاؤ مجھے لسٹ. اگر آپ تو لسٹ مجھے دکھا دو، آپ ایک دوسرے کو وہ نہیں کریں. مجھے لسٹ دکھا دو، آپ کو موقع دے دیتے لسٹ دکھا دو. آپ کو لسٹ میں ابھی باہر نکلتے گاڑی میں پڑا ہے، آپ کو دے دیتے. ابھی بیٹھتے، ابھی لے کے آ جاؤ، اپنے پی ایس کو لے کے آ جائے، میں یہی آپ کے سامنے استعفیٰ دے دوں گا. لاؤ مجھے، دکھاؤ مجھے لسٹ. میرے خیال سے اتنی بڑی بات کرتے ہو تو لاؤ. ابھی ادھر میرے جیب میں آئندہ ایسا کریں، آپس میں بات نہیں کریں، چیئر کو مخاطب کریں، جو بھی آپ لوگوں کا کیس ہے. جناب اسپیکر، آپ ادھر نہیں کہتے، ہمیں کہتے. میں تو آپ سے بات کر رہا تھا، میں آپ کو جواب وہاں سے آ رہا ہے. طرف تو دیکھ ہی نہیں رہے تھے. ایسا نہیں ہوں، میں آپ کو جو ہے مخاطب کر رہا تھا. مجھے ایوان کے آداب اچھی طرح آتے ہیں،